أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللہ کے نام کے ساتھ جو بے انتہا رحم کرنے والا بن مانگے دینے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے۔ یا ایھا المدثر اے کپڑا اوڑھنے والے قم فانذر اٹھ کھڑا ہو اور انتباہ کر وربک فکبر اور اپنے رب ہی کی بڑائی بیان کر وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ اور جہاں تک تیرے کپڑوں یعنی قریبی ساتھیوں کا تعلق ہے تو انہیں بہت پاک کر وَالرُّجْزَ فَهْجُرْ اور جہاں تک ناپاکی کا تعلق ہے تو اس سے کلیتاً الگ رہ وَلَا تَمْنُنْ تَسْتَكْثِرْ اور زیادہ لینے کی خاطر احسان نہ کیا کر وَلِرَبِّكَ فَصْبِرْ اور اپنے رب ہی کی خاطر صبر کر فَإِذَا نُقِرَ فِي النَّاقُورِ بس جب ناقور میں پھونکا جائے گا فَذَلِكَ يَوْمَئِذٍ يَوْمٌ عَسِيرٌ تو وہی وہ دن ہوگا جو بہت سخت دن ہوگا عَلَى الْكَافِرِينَ غَيْرُ يَسِيرٌ کافروں پر نامہربان دَرْنِي وَمَنْ خَلَقْتُ وَحِيدًا مجھے اور اس کو جسے میں نے پیدا کیا اکیلا چھوڑ دے وَجَعَلْتُ لَهُ مَالًا مَمْدُودًا اور میں نے اس کے لیے با افراط مال بنایا تھا وَبَنِينَ شُهُودًا اور نظر کے سامنے رہنے والے بیٹے بیٹیاں وَمَهَّدْتُ لَهُ تَمْهِيدًا اور میں نے اس کے لیے زمین کو بہترین پرورش کا گہوارہ بنایا ثُمَّ يَطْمَعُ أَنْ أَزِيدَ پھر بھی وہ تمع کرتا ہے کہ میں اور زیادہ بڑھاؤں كَلَّا إِنَّهُ كَانَ لِآيَاتِنَا عَنِيدًا ہرگز نہیں یقیناً وہ تو ہمارے نشانات کا دشمن تھا سَأُرْهِقُهُ صَعُودًا میں ضرور اس پر ایک بڑھتی چلی جانے والی مصیبت چڑھا لاؤں گا اِنَّهُ فَكَّرَ وَقَدَّرَ یقیناً اس نے اچھی طرح غور کیا اور ایک اندازہ لگایا فَقُتِلَ كَيْفَ قَدَّرَ بس ہلاکت ہو اس پر اس نے کیسا اندازہ لگایا ثم قتل كيف قدر اس پر پھر ہلاکت ہو اس نے کیسا اندازہ لگایا ثم نظر پھر اس نے نظر دوڑائی ثم عبس وبصر پھر تیوری چڑھائی اور ماتھے پر بل ڈال لیے ثم ادبر واستکبر پھر پیٹھ پھیر لی اور استکبار کیا فقال ان هذا الا سحر يؤثر تب کہا یہ تو محض ایک جادو ہے جو اختیار کیا جا رہا ہے ان هذا الا قول البشر یہ قول بشر کے سوا کچھ نہیں سأصليه سقر میں یقیناً اسے سقر میں ڈال دوں گا وما ادراك ما سقر اور تجھے کیا سمجھائے کہ سقر
کیا ہے؟ لا تبقی ولا تذر، نہ وہ کچھ باقی رہنے دیتی ہے نہ پیچھا چھوڑتی ہے. لواحة للبشر، چہرے کو جلسا دینے والی ہے. علیہا 19، اس پر 19 نگران ہیں. وما جعلنا اصحاب النار الا ملائکہ وما جعلنا عدتهم الا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين اوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون. اور ہم نے فرشتوں کے سوا کسی کو جہنم کے داروغے نہیں بنایا، اور ہم نے ان کی تعداد مقرر نہیں کی مگر ان لوگوں کی آزمائش کی خاطر جنہوں نے کفر کیا، تاکہ وہ لوگ جنہیں کتاب دی گئی وہ یقین کر لیں، اور وہ لوگ جو ایمان لائے ہیں ایمان میں بڑھ جائیں، اور جن کو کتاب دی گئی وہ اور مومن کسی شک میں نہ رہیں. والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر. اور تا وہ جن کے دلوں میں مرض ہے اور کفار کہیں کہ آخر اللہ کا اس تمثیل سے کیا ارادہ ہے، اسی طرح اللہ جسے چاہتا ہے گمراہ ٹھہراتا ہے اور جسے چاہتا ہے اسے ہدایت دیتا ہے، اور تیرے رب کے لشکروں کو کوئی نہیں جانتا مگر وہی، اور یہ انسان کے لیے ایک بڑی نصیحت کے سوا اور کچھ نہیں. كلا والقمر، خبردار قسم ہے چاند کی. والليل اذ ادبر، اور رات کی جب وہ پیٹ پھیر چکی ہو. والصبح اذا اسفر، اور صبح کی جب وہ روشن ہو جائے. انها لعہد الكبر، کہ یقیناً وہ بڑی باتوں میں سے ایک ہے. نذیرا للبشر، بشر کو ڈرانے والی. لمن شاء منکم ان یتقدم او یتأخر، تاکہ تم میں سے جو چاہے آگے بڑھے اور جو چاہے پیچھے رہ جائے. كل نفس بما كسبت رهينة، ہر جان جو کسب کرتی ہے اسی کی رہین ہوتی ہے. إلا أصحاب اليمين، سوائے دائیں طرف والوں کے. في جنات يتساءلون، جو جنتوں میں ہوں گے ایک دوسرے سے پوچھ رہے ہوں گے. عن المجرمين، مجرموں کے بارے میں. ما سلككم في سقر، تمہیں کس چیز نے جہنم میں داخل کیا.
قالوا لم نك من المصلين وہ کہیں گے ہم نمازیوں میں سے نہیں تھے ولم نك نطعم المسكين اور ہم مسکینوں کو کھانا نہیں کھلایا کرتے تھے وَكُنَّا نَخُوضُ مَعَ الْخَائِضِينَ اور ہم لغو باتوں میں مشغول رہنے والوں کے ساتھ مشغول ہو جایا کرتے تھے وَكُنَّا نُكَذِّبُ بِيَوْمِ الدِّينَ اور ہم جزا سزا کے دن کا انکار کیا کرتے تھے حَتَّى أَتَانَ الْيَقِينَ یہاں تک کہ موت نے ہمیں آ لیا فَمَا تَنْفَعُهُمْ شَفَاعَةُ الشَّافِعِينَ پس ان کو شفاعت کرنے والوں کی شفاعت کوئی فائدہ نہیں دے گی فَمَا لَهُمْ عَنِ التَّذْكِرَةِ مُعْرِضِينَ پس انہیں کیا ہوا تھا کہ نصیحت آموز باتوں سے پیٹھ پھیر لیا کرتے تھے كَأَنَّهُمْ حَمُرٌ مُسْتَنْفِرَةٌ گویا وہ بدکے ہوئے گدھے ہوں فَرَّتْ مِن قَسْوَرَةٌ شیر ببر سے ڈر کر دوڑ رہے ہوں بل يريد كل امرئ منهم ان يؤتى صحفا منشرہ بلکہ ان میں سے ہر شخص یہی چاہتا تھا کہ وہ بکثرت پھیلائے جانے والے صحیفے اپنے موقف کی اشاعت کے لیے دیا جاتا كلا بل لا يخافون الآخرة ہرگز نہیں بلکہ وہ آخرت سے نہیں ڈرتے كلا إنه تذكرة خبردار یقیناً یہ ایک بڑی نصیحت ہے فمن شاء بس جو چاہے اسے یاد رکھے وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة اور وہ نصیحت حاصل نہیں کریں گے سوائے اس کے کہ اللہ چاہے وہی تقویٰ کا اہل ہے اور مغفرت کرنے کا اہل بھی